الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الامين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا حبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلاه وسلاما عليك يا نبي الله صلى الله تعالى عليه وسلم حضرات گرامی جیسا کہ آپ کے سامنے یہ ذکر کیا گیا تھا پچھلے ہفتہ روزے کے حوالے سے کہ روزہ ہم تمام مسلمانوں کو کیوں رکھنا چاہیے, روزے کے رموز و اسرار کیا ہیں, روزہ ہمارے لیے کیوں ضروری ہے, آج اسی کڑی کو آگے بڑھاتے ہوئے میں آپ کے سامنے چند باتیں آپ کے حوالے کر رہا ہوں. مولا تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس کوششوں کو قبول فرمائے اور ہم سب کے بیٹھنے کو رمضان المبارک کے صدقے طفیل میں اللہ اپنی بارگاہ میں جزائے خیر عطا فرمائے. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ رمضان المبارک کا مقدس مہینہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں روزہ رکھنے کا حکم عطا فرمایا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے میں روزہ کو تقویت پہنچانے کے لیے یعنی روزہ کو کامل طریقے سے ادا کرنے کے لیے فرمایا کہ تم دن میں روزہ رکھو اور رات میں قیام کیا کرو. قیام کا مطلب یہ ہے کہ دن میں روزہ رکھو اور رات میں اللہ رب العزت کی رضا کے لیے تراویح پڑھو, یہ ہے قیام کا مطلب. لیکن آج کچھ معاملے ایسے ہو چکے ہیں کہ ہم دل میں تو روزہ رکھتے ہیں لیکن رات میں تراویح کا ہمارے ذہن و دماغ میں خیال بھی نہیں رکھتا. کوئی شخص کہتا ہے کہ ہمارا پیر درد کر رہا ہے, کوئی شخص کہتا ہے کہ ہمیں چکر آ رہی ہے, کوئی شخص کہتا ہے کہ ہم افطار کے بعد بہت تھک چکے ہیں, لیکن میں نے اس بات پر بہت غور و فکر کیا اور ایک بات نظر کے سامنے ہم تمام انسانوں کے لیے ایک کڑوی سچ بن کر آئی ہے. بات سچ لیکن انسان کو بہت کڑوا لگے گا. وہ یہ کہ میں آپ کو ایک چند مثالیں دیتا ہوں کہ آج سے ایک ڈیڑھ سال پہلے جب مودی سرکار نے نوٹ بند کیا تھا تو ہم اپنے 2000 روپے بدلنے کے لیے بینک کے سامنے دن دن بھر لائن لگا کر کھڑے رہتے تھے کہ نہیں رہتے تھے. ایک دم سچ ہے. اس میں اگر کسی سے پوچھا جائے کہ آپ کا پیر درد نہیں کیا تو وہ شخص کہے گا درد تو کیا لیکن نوٹ کا معاملہ تھا, اگر نہیں بدلتے تو کرنسی برباد ہو جاتی, نست و نابود ہو جاتی, ختم ہو جاتی. دھوپ میں نہیں دیکھا ہم نے کہ دھوپ ہے, بارش ہے, پانی ہے, کیا ہے, نہیں دیکھا. صرف ہمارے ذہن میں یہ خیال آیا کہ بھئی اگر نوٹ نہیں بدلے تو ہم تو برباد ہو جائیں گے. کسی بھی طریقے سے نوٹ بدلو, چاہے دھکا کھا کر بدلو, چاہے موت آ جائے پھر بھی نوٹ بدلو, چاہے کچھ بیماری آ جائے پھر بھی نوٹ بدلو. کیوں؟ اس لیے کہ اس میں کرنسی کا سوال تھا کہ ہمارا جسم نہیں چل سکتا ہے. آپ ذرا بتاؤ کہ آپ کے پاس ایک آدنا سی کرنسی ہے جو آپ کے مرنے کے بعد آپ کو کام نہیں آئے گی. صرف زندگی میں یہ کرنسی صرف دنیا کے اعتبار سے آپ کو کام آ سکتی ہے. اس کے لیے آپ نے دن دن بھر اور ایک
اگر لمبر نہیں آیا تو پھر دوسرے دن فجر کے بعد سے ہی پہلے جا کر کے لائن پر لگا دیتے ہیں کہ ہمارا نمبر آ جائے. دن دن بھر آپ کھڑے رہے, اس میں پیر کے درد کا احساس نہیں ہوا, لیکن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ صرف 20 رکعت, صرف 20 رکعت اگر دیکھا جائے تو ایک گھنٹہ مشکل سے کھڑے رہو. کس کی بارگاہ میں؟ کوئی دنیا دار کی بارگاہ میں نہیں, اللہ کی بارگاہ میں. صرف ایک گھنٹہ اللہ کی رضا کے لیے کھڑے رہو تو یہ کرنسی جو تم نے بینک کے لیے بدلنے کے لیے کھڑا ہوا تھا صرف مرنے تک تمہیں کام آ سکتی ہے. وہ بھی کام 2000 ہے تو ایک دن میں ہی ختم ہو جائے گا, لیکن اللہ کے نبی نے ہمیں ایسا طریقہ بتا دیا کہ اگر ہم اللہ کی رضا کے لیے رات میں تراویح پڑھ لیتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے دن میں روزہ رکھ لیا اور رات میں اللہ کی رضا کے لیے قیام کر لیا, اللہ تبارک و تعالی کل قیامت میں اسے ایسی ٹھنڈک عطا فرمائے گا کہ وہ انسان کہے گا مولا تعالی مجھے کچھ اوڑھنے کے لیے عطا کر تاکہ میرے جسم کو وہ ٹھنڈک برداشت کر سکے. اس کے بعد نبی کریم فرماتے ہیں کہ اس شخص کو پالکی میں تیار کر کے جنت میں لے کر چلا جائے گا, پھر اس سے حوران جنت سوال کرے گی کہ تم یہاں پر کس انداز اور اس روب سے دبدبے سے کیسے آئے, تو وہ شخص کہے گا کہ میں اللہ کی رضا کے لیے دن میں روزہ رکھا تھا اور رات میں قیام فرمایا. یہ کڑوا سچ ہے جو ہمارے لیے کیا ہے, دل کو دہلا دینے والا معاملہ ہے کہ ہم کتنے خودغرض ہو چکے ہیں کہ ہم ایک طرف دین اسلام کے پیروی کی بات کرتے ہیں, ہم ایک طرف یہ بات کرتے ہیں کہ ہماری ساری خوشنودی اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے ہے, ایک طرف ہم بات کر رہے ہیں, لیکن دوسری طرف ہمارا معاملہ ایسا ہو گیا ہے 10 رمضان گزر چکے ہیں, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ 1 رمضان اور 2 رمضان میں اتنی بھیڑ رہتی ہے کہ مسجد میں ٹھہرنے کے لیے جگہ نہیں رہتی, اب 10 رمضان میں جا کر کے دیکھو مسجد میں 1 یا 2 سب ملے گیا. کیوں؟ اس لیے کہ اگر ان سے پوچھا جائے تو وہ یہی کہیں گے ارے ہمارا کاروبار ہے, ہم فلاں ہیں, ہم گھر میں بال بچے ہیں, ان کے لیے کیا کریں. ایک مہینہ تم اللہ کے لیے نہیں رہ سکتے. اللہ نے جس بندے کو پیدا فرمایا ہے کہ اللہ اس بندے کو بھوکا رکھے گا؟ تمہارے اندر کوئی طاقت ہے کہ تم 1 روپیہ بھی کما سکو؟ کوئی طاقت نہیں ہے. جب تک کہ اللہ کا فضل اگر نہیں آئے گا نا, ہمارے اندر اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ ہم 1 روپیہ کما سکے. بغیر فضل الہی کے کوئی بھی بندہ 1 روپیے کا مالک نہیں ہو سکتا. یہ جو روزہ بھی رکھ رہے ہیں ہم, اس میں بھی اللہ کا فضل ہے. زکات دیتے ہیں, اس میں بھی اللہ کا فضل ہے. تراویح پڑھ رہے ہیں, اس میں بھی اللہ کا فضل ہے. نیک ہدایت کی طرف جا رہے ہیں, اس میں بھی اللہ کا فضل ہے. گناہوں سے بچ رہے ہیں, اس میں بھی اللہ کا فضل ہے. بغیر اللہ کے فضل کے تلاش کیے اگر ہم سوچ لیں کہ ہم عبادت کریں گے, ریاضت کریں گے, لوگوں کی امداد کریں گے, تو تمہاری عبادت تمہارے منہ پہ مار دی جائے گی جب تک تمہارے اندر اللہ کا فضل شامل حال نہ رہے. کوئی بھی انسان کامیابی کی منزل اسی وقت طے کرتا ہے جب اس انسان کے پاس سرٹیفکیٹ ہو. یعنی کوئی انجینئر اگر انجینئرنگ پڑھ لیا اور اس کے پاس سرٹیفکیٹ نہیں ہے تو اسے نوکری تلاش کرنے کے لیے بہت پاپڑ بیلنا پڑے گا. نوکری تلاش کرنا ہے تو سب سے پہلے جس کے سامنے تم جا رہے ہو تمہارے اندر سرٹیفکیٹ بھی مانگے گا, ٹیلنٹ بھی مانگے گا. کل قبر میں جب تمہیں سوال کیا جائے گا نا تو یہی سرٹیفکیٹ پوچھا جائے گا. من ربو کا تیرا رب کون ہے, یہ سرٹیفکیٹ ہے. ماں دینوں کا تیرا دین کیا ہے, یہ سرٹیفکیٹ ہے. اب اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھا جائے گا, ما کنت تقول فی ھذا الرجل, اس مرد کے بارے میں تیرا کیا خیال تھا پہلے. میں ایک سوال کرتا ہوں, یا اللہ سب سے پہلے تیری وحدانیت کا تذکرہ ہوا, اس سے کیا مراد ہوا؟ یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنی وحدانیت یعنی اکیلے کا تذکرہ فرمایا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے من ربو کا کہہ کر اس بات کی طرف اشارہ کیا, اگر کوئی بندہ جواب دے دیتا ہے تو اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اے اللہ میں یہود و نصارہ اور کافر نہیں ہوں, میں یہود و نصارہ اور کافر نہیں ہوں, الہ کو الہ واحد, میں وہ ہوں جو تیری ہی
بعد ماں دینوں کا تیرا دین کیا ہے؟ تو اس میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ میرا دین یہودی نہیں ہے، نصرانی نہیں ہے، یا کافر ہندو دھرم میرا نہیں ہے، میرا دین دین اسلام ہے جو تمام دینوں پر غلبہ پاتا ہے۔ یہ دو چیز جب آئی پھر بھی انسان مسلمان نہیں کہلاتا ہے۔ اگر کوئی انسان صرف اللہ کو مان لے یا صرف اور صرف دین اسلام کی پیروی کر لے پھر بھی انسان مسلمان نہیں کہلاتا، بلکہ مسلمان کہلانے کے لیے شرط یہ ہے کہ تم دین اسلام کی پیروی تو کرو، اللہ کی وحدانیت کا تذکرہ تو کرو، لیکن اس وحدانیت کا تذکرہ کرنے کے لیے تیسرا سوال تمہارے لیے مست ہے، وہ یہ کہ ما کنت تقول فی ھذا الرجل، دین اسلام پہ تو تو تھا لیکن دین اسلام پر رہتے ہوئے تو نے جو جس جو دین میرے نبی پر اترا ہے تو کیا تو نے اس نبی کو مانا ہے یا نہیں مانا ہے، اس نبی کی پیروی کی ہے یا نہیں کی ہے، اس نبی کی اطاعت کیا ہے یا نہیں کیا ہے، اس نبی کے حکم پر تیری فرما برداری ہوئی ہے نہیں ہوئی ہے۔ اگر کوئی انسان یہ تیسرے سوال کا جواب دے دیتا ہے تب یہ دونوں سوال اس کے لیے کامیابی کے درجے پاتے ہیں۔ اب ذرا آپ اپنے سینے پہ غور کر کے بتائیں کہ آپ جو روزہ رکھ رہے ہیں، آپ 10 دن ہو گیا روزہ رکھنے کا، انسان ایک مرتبہ غسل کرتا ہے تو پاک ہو جاتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ اگر صحیح طریقے سے غسل کے فرائض کو وہ پورا کر لیا، جیسے کہ 3 بار کلی کر لینا منہ میں، ناک میں پانی چڑھا لینا ہڈی تک یہاں تک، لیکن ایک چیز کا خیال رکھیں آپ کہ جب آپ روزے سے ہو تو آپ جب کلی کر رہے ہو تو کلی میں قرارہ نہ کریں، قرارہ نہ کریں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب آپ کلی میں قرارہ کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ پانی حلق کے نیچے چلا جائے اور آپ کا روزہ ٹوٹ جائے۔ ایسے ہی ناک میں جب آپ پانی چڑھا رہے ہیں روزے کی حالت میں تو آپ کیا کریں، اتنا ناک میں پانی نہ چڑھائیں کہ ناک کے ذریعے پانی اوپر چلا جائے، کیونکہ ناک کے ذریعے اگر پانی اوپر چلا گیا تو آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ 3 چیزیں ہیں، انسان اگر ناپاک ہو جائے تو ناک میں پانی چڑھائے، کلی کرے اور پورے بدن پر پانی بہائے، سب سے پہلے دائیں طرف بہائے، اس کے بعد بائیں طرف بہائے، اس کے بعد پورے سر کے اوپر سے بہائے۔ لیکن اس بات کا خیال رکھیں کہ یہ 3 چیز کرنے سے پہلے آپ پر ضروری یہ ہے کہ جہاں پر آپ کے جسم میں ناپاکی لگی ہے، جہاں پر، سب سے پہلے اس ناپاکی کو اتنے اچھے سے دھو لیں کہ آپ کو یقین ہو جائے کہ میرے جسم پر آپ ناپاکی نہیں ہے۔ یہ غسل کا طریقہ ہے۔ ایک، جسم پر اگر ناپاکی لگی ہے تو جسم پر دھو لیں، اگر آپ کو کپڑے پر کوئی ناپاکی لگی ہے تو آپ اس کپڑے کو کھول کر دوسرا کپڑا پہن لیں، اور وہ کپڑے پر جہاں ناپاکی لگی ہے اس کو بہترین سے لگڑ لگڑ کر کھولیں تاکہ آپ کا وہ کپڑا پاک ہو جائے۔ بہت سارے ہمارے بھائی ایسا کرتے ہیں کہ ناپاک کپڑا پہن کر ہی غسل کر لیتے ہیں اور اس کے بعد کیا ہے وہ کپڑے کو اتار لیتے ہیں، حالانکہ ناپاکی اس کپڑے میں موجود رہتی ہے اور آپ کے جسم پر وہ ناپاکی چلی جاتی ہے اور آپ کا غسل نہیں ہوتا ہے۔ تو اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ کپڑے کو اتار لیں پہلے اور جہاں پر ناپاکی لگی ہوئی ہے اس کو اچھے سے دھو لیں، پھر اگر آپ کے پاس دوسرا کپڑا نہیں ہے تو اسی کپڑے کو پہن کر کے، کیونکہ آپ نے دھو لیا ہے ناپاکی کو اچھے سے، اس بات کا خیال رکھیں۔ تو میں بتانے کا یہ مقصد ہے کہ آپ جب غسل کر رہے ہو تو غسل میں آپ بالکل پاک و صاف ہو گئے، ایک وقت کے غسل پاک و صاف ہو گئے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جب کوئی انسان روزہ رکھ لیتا ہے تو جس طرح پانی سے اس کے جسم کو پانی پاک کر دیتا ہے، اسی طریقے سے روزہ اس کے روح اور جسم دونوں کو پاک کر دیتا ہے، دونوں کو پاک کر دیتا ہے۔ اور احادیث مبارکہ میں ہے کہ جب انسان پاک و صاف ہو جاتا ہے تو شیطان کا وار اس کے اوپر سے ہونا بند ہو جاتا ہے، یعنی جب انسان پاک و صاف رہتا ہے۔ اسی لیے ہمارے بچے ہو، نوجوان ہو، بوڑھے ہو، سب کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ ہمیشہ پاک و صاف رہیں۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان کو چاہیے کہ وہ ہمیشہ وضو سے رہے، ہمیشہ وضو سے رہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب انسان وضو سے رہتا ہے اور اسی حالت میں اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو اللہ کے فرشتے اس کے لیے قیامت تک دعائیں مغفرت کرتے رہتے ہیں اور اللہ اس کے قبر میں نور کی برسات عطا فرماتا ہے، یہاں تک کہ اگر وہ وضو والا انسان کسی قبرستان میں دفن ہوتا ہے تو اللہ اس کی وجہ سے 40 مردوں کی بخشش فرما دیا کرتا ہے۔ اور ایک تو یہ مرنے کے بعد ہے، لیکن زندگی میں کیا ہے کہ اگر ہم وضو سے رہیں تو سب سے پہلے ہمارے اوپر شیطان کا وار ختم ہو گیا، اور جب شیطان کا وار ختم ہو جاتا ہے تو بتاؤ ہم نیکی کرتے ہیں یا گناہ کرتے ہیں؟ نیکی کرتے ہیں نا۔ اب میں آپ کو بتا دوں، اللہ کے نبی نے جو فرمایا کہ روزہ تمہارے
کو پار، روح کو پار، پھر بھی آپ سے میں ایک سوال کرتا ہوں کہ جب روزہ جسم کو پار کر دیا، روح کو پار کر دیا، شیطان کا وار ہم پر ختم ہو گیا، پھر ہم گناہ کیوں کر رہے ہیں؟ کیوں کر رہے ہیں ہم گناہ؟ اس کا جواب ہے ہماری آنکھ پھر کیوں جا رہی ہے برائی کی طرف، ہماری زبان کیوں پھر جھوٹ بول رہی ہے، ہمارے قدم کیوں برائی کی طرف جا رہے ہیں، ہمارے دل میں کیوں غلط غلط سوچ آ رہی ہے؟ اس بات پر غور کرو، روزہ جب ان چیزوں سے روک دیا تو پھر کیوں؟ تو آؤ امام غزالی کی بارگاہ میں چلتے ہیں۔ امام غزالی فرماتے ہیں کہ جب انسان روزہ رکھے اور روزہ رکھنے کے بعد اس کا جسم بھی پاک ہو جائے، اس کے روح بھی پاک ہو جائے، اس کی آنکھ بھی زنا کاری سے بچائے، اس کی زبان بھی زنا کاری سے بچائے، اس کے قدم بھی بچائے، اس کے کان بھی بچائے، تو جب انسان روزہ رکھنے کے بعد ان تمام گناہوں سے وہ انسان بچ جاتا ہے تو سمجھ لینا کہ اللہ کی بارگاہ میں اس کا روزہ قابل و مقبول ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ اور اگر انسان کے ذہن و دماغ میں یہ ساری چیزیں آ گئی تو سمجھ لینا کہ وہ ایسا ہے جیسے کہ وہ عام طور پہ بھوکا رہتا ہے، کوئی اسے روزے سے باز آتا ہے۔ اب آپ سے میں سوال کرتا ہوں، کوئی ایسا انسان ہے جو یہ کہہ سکے کہ ہاں واقعی ہم نے روزہ رکھ لیا اور روزے سے ہم گناہوں سے بچ گئے؟ ایک سوال میرے پاس آیا، یہ سوال یہ تھا کہ احادیث میں آیا ہے کہ رمضان میں شیطان قائد کر دیا جاتا ہے، بالکل حق۔ اور جب شیطان قائد کر دیا جاتا ہے تو پھر انسان پہ وار کیوں کرتا ہے وہ شیطان؟ جب قائد ہو گیا تو وار کیوں؟ تو اس کا جواب علماء نے یہ دیا ہے، اس لیے کہ 11 مہینے تک اس انسان کے اوپر شیطان کا وار اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ وہ وار کا اثر 1 مہینہ دور نہیں کر سکتا۔ میں اس پہ غور کر رہا تھا کہ اللہ، ایک شیطان جو مردود بارگاہ ہے، اللہ کی بارگاہ میں اس کا کوئی مقام مرتبہ کچھ نہیں ہے نا، مردود بارگاہ 11 مہینے تک انسان کے اوپر وار کرتا ہوا ہے، تو کیا ہو گیا اس سے؟ جب وار کرتا ہوا آیا تو 11 مہینے تک کیا، تو 1 مہینہ جو روزے دار ہے پھر بھی اس کے وار کو پوری طریقے سے ختم نہیں کر سکتا۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، شیطان کا وار اتنا طاقتور ہے، رحمان کا وار کتنا طاقتور ہوگا؟ رحمان کا وار کتنا طاقتور ہوگا؟ تو یہاں پر یہ بتا رہا ہوں کہ انسان کو اللہ کا فضل تلاش کرنا چاہیے اور یہ دعا کرنا چاہیے، مولا تو 11 مہینے تک میرے اوپر وار کر تاکہ 11 مہینے تیرا وار رہے گا اور پھر میں رمضان میں جاؤں گا تو مجھے نور ہی نور ملتا ہوا نظر آئے گا، نور ہی نور ملتا ہوا نظر آئے گا۔ کوئی انسان آپ کو ایک وقت کا کھانا تو کھلا دیتا ہے، لیکن آپ سے اگر وہ انسان سے کہیں گے مجھے نیکی دے دے تو وہ انسان کہے گا نہیں میں نہیں دیتا۔ نہیں کیوں؟ اس لیے کہ نیکی کی بڑی اہمیت ہے۔ آج سمجھ میں نہیں آئے گی نیکی کی اہمیت، کیوں؟ اس لیے کہ انسان گھاٹے میں پہنچ چکا ہے، انسان دنیا دار بن چکا ہے، انسان کی آنکھوں میں حیا نہیں ہے، انسان کی آنکھوں میں شرم نہیں ہے، بے حیائی ہماری ذمہ داری بن چکی ہے۔ 1 مہینہ روزہ رکھتے ہیں پھر عید کے دن ہم تھیٹر جاتے ہیں، 1 مہینہ روزہ رکھتے ہیں ٹی وی بند ہو جاتا ہے پھر عید کے دن فوراً ٹی وی چالو ہو جاتا ہے، کیوں؟ اس لیے اس کو بے حیائی کہتے ہیں، اس کو بے شرمی کہتے ہیں۔ اگر انسان کو شرم و حیا ہوتی تو جس طرح اللہ رب العزت کی رضا کے لیے تم نے 1 مہینہ گزارا ہے تو 1 مہینے کی زندگی اللہ نے نہیں دی ہے، جب تک اللہ نے تمہیں زندگی دی ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر قرض ہے، یعنی تمہارے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ یہ جو تم ادا کر رہے ہو یہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں قرضے کے طور پر تمہیں ملا ہے کہ اگر تم نے اس قرضے کو اچھی کے لیے ادا کیا تو تم اللہ کی بارگاہ میں کامیاب و کامران ہو گئے۔ نبی کی بارگاہ میں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ ہو جاتے اور جانے کے بعد عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ بتائے کہ ہم اپنی آنکھوں میں حیا کیسے پیدا کریں، اپنی آنکھوں میں حیا کیسے پیدا کریں؟ نبی کریم نے فرمایا عثمان تیرے اندر تو حیا ایسی ہے کہ فرشتے بھی تیری حیا کو دیکھ کر شرم کرتے ہیں، تیرے فرشتے بھی
حیا کو دیکھ کر شرم کرتے ہیں اللہ اکبر. یعنی آپ کو واقعہ معلوم ہوگا کہ حضرت نبی کریم لیتے ہوئے ہیں اور حضرت عثمان جیسے ہی اندر روم میں داخل ہوئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر بیٹھ گئے, کیونکہ آپ کا جو لنگی مبارک تھا, تہبند مبارک جو تھا, وہ تھوڑا اوپر اٹھا ہوا تھا. صحابہ نے پوچھا, یا رسول اللہ, ابو بکر آئے, عمر آئے, آپ سوئے ہوئے تھے, عثمان آئے تو آپ اٹھ کر بیٹھ گئے, تو اتنی عزت, اتنی تکریم. نبی کریم نے فرمایا کہ عثمان وہ ہے کہ جسے دیکھ کر فرشتے بھی حیا کرتے ہیں. اے میرے صحابہ سنو, اگر میرے پاس 100 بیٹیاں ہوتی پھر بھی میں عثمان کے نکاح میں اس 100 بیٹیوں کو دے دیتا. وہ اتنا حیا تھا. صحابہ کرام میں سے ایک عظیم الشان مرتبے والے صحابہ, اتنا حیا ہونے کے باوجود بھی نبی کی بارگاہ میں جا کر کہہ رہے ہیں, یا رسول اللہ, اپنی آنکھوں میں حیا کیسے پیدا کریں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا, مجھے تو یقین ہے کہ نبی نے جو فرمایا ہے وہ ہمارے لیے فرمایا. حضرت عثمان کو سامنے رکھا لیکن فرمایا کس کے لیے؟ ہمارے لیے. اللہ کے نبی نے فرمایا, عثمان, جب کسی نیکی کو تم دیکھو تو اس سے خوش ہو جاؤ. جب کسی نیکی کو تم دیکھو تو کیا ہو جاؤ؟ اس سے خوش ہو جاؤ. اور اگر تمہارے دل میں برائی کا خیال بھی آ جائے تو اس وقت تم اللہ کی وحدانیت کو یاد کرو, تمہاری آنکھوں میں حیا پیدا ہو جائے. آج ہم برائی کو دیکھتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں. جیسے اگر ہمارے گھر میں اگر 5 سال کا بچہ ہو گیا اور وہ بچہ اگر ڈانس کرنا شروع کر دیا تو باپ خوش ہو جاتا, ارے میرا بچہ اتنا اچھا ڈانس کر رہا ہے, اتنا اچھے گانے گا رہا ہے. لیکن اگر میرا بچہ قرآن پڑھتا ہے, 5 سال کا قرآن تو پڑھ رہا ہے, ہمیں خوشی نہیں ہوتی. یعنی ہم بے حیائی میں تو خوش ہو رہے لیکن جب بچہ اچھا کر رہا ہے اس میں خوش نہیں ہو رہے. حالانکہ ہمیں, اگر ہم شرابی ہیں, اگر ہمارے اندر شراب کی عادت ہے, جوئے کی عادت ہے, تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اگر وہ شرابی کے گھر میں کوئی نیک بچہ پیدا ہو جائے اور وہ بچہ اپنے والدین کے لیے دعا کر لے تو اللہ تعالیٰ اس شرابی کی تمام گناہوں کو بھی بخش دیتا ہے اور جنت عطا فرماتا ہے. ہم اپنے بچے کو 5 سال کی عمر میں کالج تو بھیج دیتے ہیں لیکن کسی مولوی کے گھر کے پاس نہیں بھیجتے, نہیں بھیجتے. کیوں؟ اس لیے کہ سوچتے ہیں, ارے یہ تو مولوی ہے, اس کو ہم کیا مدد کریں, اس کی کیا ذمہ داری ہے ہمارے پاس. حالانکہ آپ دیکھو, آپ کی جنازہ مولوی پڑھاتا ہے, نماز مولوی پڑھاتا ہے, عزت مولوی دیتا ہے, یہ تمام چیزیں مولوی کر رہا ہے. لیکن اگر اس مولوی کو 100 روپے کی ضرورت پڑ جائے اور آپ سے مانگنے کے لیے جائے تو آپ اسے 100 چکر لگوا دیں. کیوں؟ کہ ہمارے اندر سے یہ صلاحیت ہے. اور صرف مولوی کی بات نہیں کر رہا ہوں میں, اگر کوئی غریب آپ کے در پہ آ جاتا ہے تو آپ اس کی عزت نہیں کرتے ہو. اگر یہی کوئی امیر ایک بھی آ جائے تو آپ کے گھر میں سجاوٹ کے انبار لگ جاتے. کیا فرق ہے اس میں؟ اللہ نے اسے بھی انسان بنایا, اللہ نے ہمیں بھی انسان بنایا, تو جس طرح ایک چھوٹوں کی عزت ہمارے لیے ضروری ہے اسی طرح بڑوں کی عزت بھی ہمارے لیے ضروری ہے. حضرت غوثیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں زیادہ تر لوگ کون آتے؟ غریب, فقیر آتے. حضرت غوثیہ اعظم کا یہ معمول تھا کہ اس فقیر کو جو بھی گھر میں ہوتا تھا, جو سامان بھی ہوتا تھا, سارا سامان اٹھاتے تھے اور فقیر کو بانٹ دیتے اور کہتے تھے, جا میرے لیے دعا کرنا. اللہ اکبر, وقت کا امام الاولیاء ایک فقیر سے کہہ رہا ہے میرے لیے دعا کرنا, اور ہم سوچ لیے ہم تو ہمارے باپ کی جنت میں ہم چلے گئے, ہم تو جنت کو ایسا خرید لیے ہیں کہ ہمارے اندر تو کوئی سوچ اور فکر ہی نہیں. جنت یوں بھی نہیں مل جاتی, جنت کے لیے 1000 پاپڑے دینا پڑتا ہے کہ آپ کے کیا ہے جنت ہے. اللہ, آج ہماری ماں بہنوں کا یہ خیال ہے, روزہ رکھتی ہے, حسد کر رہی ہے, روزہ رکھ رہی ہے, بازاروں میں گھوم رہی ہے, روزہ رکھ رہی ہے, طرح طرح کے مغزیات اپنے جسم میں لگا رہی ہے. اللہ, یہ کہاں کا روزہ ہے بھائی؟ روزہ تو وہ ہوتا ہے کہ اپنی آنکھوں میں حیا پیدا کرو, بے حیائی سے رک جاؤ. کیونکہ جو انسان اپنی آنکھوں میں حیا پیدا نہیں کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ آسمان سے اس کے لیے عذاب نازل فرماتا ہے. حضرت بابا
کنج شکر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا ایک واقعہ ذہن میں آ گیا. جب وہ حضرت روزے سے تھے تو ان کی بارگاہ میں ایک کھجور کسی شخص نے لا کر دیا. اسی ایک کھجور پر وہ بھروسہ کر دیا. پورا 30 رمضان تک حضرت بابا فرید کنج شکر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ایک کھجور اور ایک کھڑے پانی سے افطار کرتے ہوئے نظر آئے. مریدوں نے پوچھا, حضور آپ تو دن میں بھوکا رہتے ہیں, رات میں بھی آپ جب افطار کرتے ہیں ایک ہی کھجور کو چلا رہے ہیں اور میری آنکھوں نے ایسا دیکھا ہے کہ یہ کھجور آپ آدھا کھا لیتے ہیں پھر بھی وہ کھجور کم نہیں ہوتا, ویسے کا ویسا نظر آتا. تو حضرت بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ میں یہ جو کھجور کھاتا ہوں صرف اس نیت سے کھاتا ہوں کہ یہ اللہ کا دیا ہوا پھل ہے, اور اللہ سے اس وقت دعا کرتا ہوں مولا تعالیٰ جس طرح مجھے آج تو نے کھلایا ہے کل بھی اسی طریقے سے کھلا دے, کل بھی اسی طریقے سے کھلا دے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کھجور میں اپنے فضل سے کمی نہیں فرماتا. آج ہم ایک دن افطار اگر 100 روپے کا لے کر آ گئے تو کل ہم سوچ میں پڑ جاتے ہیں, پتا نہیں میرے پاس پیسہ ہے تو افطار کل آئے گا کہ نہیں آئے گا. رب کعبہ کی قسم, اگر آپ انسان اللہ کی ذات پر کامل بھروسہ کر لے نا تو اللہ تعالیٰ ضرور اسے کہیں نہ کہیں سے انتظام فرما دے. مگر بھروسہ کر کے تو دیکھو, بھروسہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ سو جاؤ اور کہو اللہ کی ذات پر مجھے بھروسہ ہے, پھر بعد میں آپ پر خیال آئے ارے پتا نہیں کل ہوگا کہ نہیں ہوگا, تو یہ خیال آنا ہی بھروسے کو توڑ گیا. ایک مرتبہ جب آپ کو آپ نے بازار میں اللہ کے بیچ دیا آپ کے سوچ کو, تو اب آپ کو حق نہیں ہے کہ اس سوچ پر دوبارہ آپ سوچ لگائے لگاؤ لگائے, نہیں کوئی حق نہیں ہے آپ کو. حق تو اس کا ہوتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا سے دور ہو جاتا ہے اور صرف دنیا دار بن کر رہ جاتا ہے. میں بار بار کہتا ہوں کہ افطار کی دعوت ہوتی ہے, سحری کی دعوت ہوتی ہے, تمام کی دعوت ہوتی ہے, اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ افطار کرانے سے بہتر یہ ہے کہ کسی غریب کے گھر میں جا کر جھانکو اور دیکھو کہ وہ غریب کھا رہا ہے یا نہیں کھا رہا ہے. اگر اس غریب کے گھر میں کھانے کے لیے چاول نہیں ہے یا پینے کے لیے پانی نہیں ہے یا تیل نہیں ہے یا ناز نہیں ہے دال نہیں ہے, تو یہ افطار پارٹی کرنے سے بہتر یہ ہے کہ اس غریب کے گھر میں جا کر راشن ڈال دو, اللہ تعالیٰ تمہاری اس ادا کو قبول فرما دے. مگر آج اگر ہم غریب کے گھر میں چلے جاتے ہیں, نہیں جائیں گے, کیوں؟ اس لیے کہ اس میں کوئی دیکھے گا نہیں. آج تو ہماری عبادت کس لیے ہے؟ ریاکاری پہ مبنی ہے کہ ہم دکھا کر کے کرتے ہیں, صدقہ بھی کر رہے ہیں تو دکھا کر, نماز بھی پڑھ رہے ہیں تو دکھا کر, روزہ بھی رکھ رہے ہیں تو دکھا کر. اللہ اکبر, جس عبادت میں ریاکاری آ گئی مسلمانوں, وہ عبادت عبادت نہیں ہوتی ہے بلکہ خالی آفت بن جائے گا. جتنے بھی اولیاء گزرے ہیں 1450 سال ہو گئے, ایک ولی کی عبادت بتاؤ کہ انہوں نے کبھی دکھا کر بھی عبادت کیا ہو. ایک ولی بھی نہیں. عبادت ایسی ہونی چاہیے کہ عبادت میں اللہ نے فرمایا نا, اب جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو اس میں کیا کہتے ہیں, ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر مغضوب علیہم ولا الضالین. کیا ہے عبادت؟ الحمد تمام تعریف اللہ کی, رب العالمین جو سارے جہاں کا پروردگار ہے, الرحمن رحیم جو رحمان ہے رحیم ہے, مالک یوم الدین جو روزے جزا یعنی قیامت کا مالک ہے, ایاک نعبد اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, ایاک نستعین اور تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں. یہاں پر کو آیت پہ غور کرو, تیری جب عبادت کر رہے ہیں تو اگر ریاکاری ہوگی عبادت میں تو پھر اللہ کی عبادت کہاں ہوگی؟ عبادت تو وہی ہوگی تیری عبادت, مطلب اے الہی ہم ذہن و دماغ میں تجھے ہی لا کر بیٹھے ہیں, تیرے سوا نہ میرے دل میں کوئی جچتا ہے نہ بچتا. اسی لیے جب بھی دعا کر رہے ہوتے ہیں سب سے پہلے دعا کے الفاظ کیا ہوتے ہیں؟ اللہم, یہی تو ہوتے ہیں. جیسے ہم کہتے ہیں اللہم لک الصوم, اے اللہ میں نے تیرے لیے روزہ رکھا, وبک آمنت اور تجھ پر ہی ایمان لایا میں, والا رزق کا افطار تو اور جو تو نے مجھے رزق عطا فرمایا ہے اس رزق سے میں نے افطار کر لیا.
ہے اللہ, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں پر عبادت, جہاں پر دعا اگر مان لی جائے تو اس دعا میں بھی ریاکاری نہیں ہونا چاہیے, عبادت میں ریاکاری کبھی نہیں ہونی چاہیے. روزہ ہم رکھ رہے ہیں تو اس روزے میں بھی ریاکاری نہیں, آپ ڈھنڈورا نہ پیٹو کہ ہم روزہ لیں. روزے کا مقصد یہ ہوتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزہ رکھنے کا ہم مسلمانوں کو کیوں حکم دیا؟ اس لیے کہ اے مسلمان, امیر مسلمان, تم روزہ اس لیے رکھو تاکہ تمہیں غریبوں کا احساس ہو جائے کہ تم ایک مہینہ بھوکا رہتے ہو تو کیسے تمہارے بھوک کو برداشت کیا جاتا ہے, تم اپنے بھوک کو کیسے برداشت کرتے ہو. تو ایسے ہی ہر غریب پورا تین ٹائم کا کھانا نہیں کھاتا ہے, کسی غریب کو ایک وقت کا کھانا میسر ہوتا ہے. تو تم ایک مہینہ بھوکے رہ کر اپنے بھوک کا احساس جب کرو گے اور تمہارے در پر کوئی غریب آئے گا تو تم اس کو دھتکارنا نہیں, کیونکہ وہ تو سال بھر ایسے ہی غربت میں گزار کر بھوکا رہا ہے جس طرح تم نے ایک مہینہ بھوکا رہو. تو اگر تم نے یہی سوچ کر اس غریب کی امداد فرما دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس غریب کے دعاؤں کی وجہ سے تمہارے اندر وہ صلاحیت عطا فرماتا ہے کہ تم نے اگلے جو گناہ کرنے والے ہو اور پچھلے جو گناہ کر چکے ہو ان تمام کے گناہوں کی بخشش فرما دیا. یہ ہے روزے کا اصل مقصد کہ غریبوں کا تمہیں احساس ہو جائے, غریب کیا ہے تمہیں معلوم ہو جائے. ایک تو یہ چیز, دوسری چیز یہ ہے, علماء فرماتے ہیں کہ گناہوں کی ابتدا جو ہوتی ہے نا, انسان کے اندر جو گناہوں کی شروعات ہوتی ہے وہ کہاں سے؟ پیٹ سے. یعنی انسان کا جب پیٹ بھرا ہوتا ہے نا تو شیطان اس کے رگوں میں خون سے زیادہ تیز دوڑتا ہے, اور پیٹ جب خالی ہوتا ہے تو آپ اپنے اندر شہوت سے دور ہو جاتے ہیں, یعنی آواز آپ کے اندر وہ طاقت اور وہ جوش اور وہ جذبہ نہیں رہتا. جب پیٹ خالی رہتا ہے, پیٹ بھرا رہتا ہے تو کبھی ہاتھ مارنے کے لیے چلتا ہے, کبھی دماغ میں وسوسے آتے ہیں, لیکن جب پیٹ خالی ہوتا ہے تو آپ بالکل نڈھان پڑے رہتے ہیں. تو شیطان رگوں میں تیزی سے دوڑ. تو روزہ جو ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ روزہ جو ہے وہ شیطان کے وار کو, شیطان کے وار کو اس طریقے سے روکتا ہے جیسا کہ پانی کو ایک باندھ باندھ کر کے روک دیا جاتا ہے. اور گناہ کس سے ہوتے ہیں؟ شیطان سے ہی تو ہوتے ہیں گناہ. یہ بھی چیز ہے, آج اگر ہم لوگ نہیں سدھرے تو ہم پر اللہ طرح طرح کے عذاب کو مسلط فرماتا ہے. یہ تو کرم ہے اللہ کے رسول کا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے درمیان اپنے حبیب کو بھیج کر ہم پر سے عذاب کو مؤخر فرما دیا. لیکن اگر آج بھی ہم لوگ نہیں سدھرے تو ہم اپنے بچوں کی حفاظت نہیں کر سکتے, اپنے بڑوں کی حفاظت نہیں کر سکتے. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے ابھی رات کا واقعہ, بابا نگر کا واقعہ, کہ وہاں کے لوگوں نے کیا کر دیا, تین لوگوں کو گریٹ ڈال کر مار دیا. کیوں مارا؟ اس لیے کہ وہ لوگ ہم مسلمان بچوں کو پکڑ کر لے جا رہے تھے, اور لے جانے کے بعد کیا کرتے, اس کے ہاتھ کو, پیر کو, گلے کو, دل کو, سینے کو چیر کر کڑنی اور دل لگا کر کے بیچا کرتے. بہت سارے جگہ میں واقعات ہو چکا ہے. آج یہ دور دیکھنے کو کیوں مل رہا ہے مسلمان؟ کیا وجہ ہے جو یہ دور میں ہم لوگ پریشان حال ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم جو بھی عبادت کر رہے ہیں اس عبادت میں خلوص نہیں پایا جا رہا, اس عبادت میں للہیت نہیں پائی جا رہی ہے. ہم عبادت کرتے ہیں, ہمارے دل و دماغ میں بہت سارے خیالات نظر آنے لگتے ہیں, ہمارے اندر وہ صلاحیت پیدا نہیں ہو رہی ہے جو اپنے دل اور دماغ پر کنٹرول کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس دن سے ہماری امت میں بے حیائی پھیل جائے گی اللہ اسی دن اس امت میں عذاب نازل کرے گا. آج بے حیائی پھیلی ہوئی ہے, آج ہم مرد گھر میں سوئے رہتے ہیں, ہماری عورتیں بازار جاتی, اور بازار جاتی ہے تو جاتی ہے, بازاروں میں آپ جا کر دیکھو ہماری عورتوں کو, شرم و حیا تو بالکل ختم ہو چکا ہے, ہاتھ میں برگر ہے, چلتے چلتے کھا رہی ہے, پانی پی رہی ہے, شرم نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں جو کھلم کھلا کھایا کرے, دکھا کر کے کھایا کرے رمضان کے مہینے میں, اس کو قتل کر دینا واجب ہے. یعنی جو کھلم کھلا کھاتا ہو رمضان کے مہینے میں
قتل واجب ہے. اب ذرا بتاؤ کہ قتل کس پر واجب ہوتا ہے؟ جو سب سے بڑا گناہ ہوتا ہے اسی پر. لیکن اس کے باوجود بھی ہم اپنی عورتوں کو ان چیزوں سے نہیں روک رہے. اگر آپ روزہ نہیں ہیں تو آپ لوگوں کو دکھا کر کے گواہ کیوں بنا رہے ہو؟ ایک تو گناہ اور دوسرا گناہ پر گواہ کیوں بنا رہے ہو؟ اللہ کو ایک تو بازاروں میں جانا تمہارے لیے جائز نہیں اور دوسرا بازاروں میں جا کر کے سب کے سامنے بے حیائی کے ساتھ کھانا یہ کہاں تک جائز ہوگا؟ اس کے بعد ہم کہتے ہیں کہ اللہ ہماری دعا قبول نہیں کرتا، ہمارے روزے قبول نہیں کرتا، ہمارے صدقات قبول نہیں کرتا. ہم نے اپنے دلوں پہ جھانک کر دیکھا ہے کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے کیا کر رہے ہیں، ہماری زبان میں کون سی صحیح بات آ رہی ہے، کبھی ہم نے غور کیا ہے؟ آج ہمارے نوجوانوں کا معاملہ یہ ہوتا ہے، رمضان گزر گیا وہی پھر سے بے حیائی شروع ہو گئی. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کاروبار نہ کرو، ذکر و اذکار نہ کرو، میں یہ نہیں کہتا، سب کرو. لیکن جس طرح آپ نے رمضان میں پابندی کے ساتھ نماز پڑھی ہے، روزہ رکھا ہے، زکات دیا ہے، اللہ کے احکام کی فرما برداری کی ہے، سنتوں پہ عمل کیا ہے، واجبات کو اپنے لیے بسا کر رکھا ہے، رمضان میں جس طریقے سے آپ نے یہ کیا ہے، رمضان کے بعد بھی اسی طریقے سے اپنے عمل کو جاری رکھو، تب آپ کو کامیابی ملے. یہ نہیں کہ کامیابی صرف اور صرف کسی کو دیکھنے سے مل جاتی ہے، ایسا نہیں ہے. یعنی میں یہاں پر بیٹھا ہوں، مفتی ہوں، تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ مفتی ہے، میں اسے دیکھ لوں گا، اس کی چیز کو کر لوں گا تو کامیابی مل جائے گی. نہیں، آپ کو اپنا عمل خود سے کرنا ہوگا. میں روزہ رکھوں گا تو اپنے لیے رکھوں گا، میں زکات دوں گا تو اپنے لیے دوں گا، میں حج کروں گا تو اپنے لیے کروں گا. آپ بھی اگر اسی میرے اس عمل کو دیکھ کر کے کریں گے تو اپنے لیے کریں گے. ایسا نہیں کہ ہماری زبان تو کچھ اور بول رہی ہو اور ہمارا عمل کچھ اور بول رہا ہو. آج ہمارے اندر ہے کہ ہم زبان پہ تو بہت ساری باتیں ایسی میٹھی میٹھی چپکی چپکی باتیں کرتے ہیں، لیکن اندر سے ہمارا دل اتنے ہی گناہوں میں پڑا ہوا ہے. کسی سے اگر کچھ لینا ہے تو 10 جھوٹ بول دیتے ہیں، 10 چیزیں بول دیتے ہیں. ہمارے اندر وہ چیزیں آ جاتی ہیں جو ایک دوسرے پر بس ٹپنی، ایک دوسرے پر بے حیائی کی باتیں چلی جا رہی ہے. روزہ رکھ رہے ہیں ہم اور کہتے ہیں کہ یہ فلاں گمراہ ہو گیا، یہ فلاں بدین ہو گیا، یہ فلاں فلاں ہو گیا، ان چیزوں میں پڑے ہوئے. لیکن جب عمل کی بات کرتے ہیں، بھائی نماز پڑھو، نہیں پڑھ رہے ہیں، ابھی جا کر کے پڑھ لیں گے، پڑھ لیں گے. یہ کل قیامت کے دن جو ہے نا، اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے پہلے جو عقائد پوچھے گئے نا، عقائد، تو اس عقائد میں یہ پوچھا جائے گا کہ من ربو کا، یعنی تیرا رب جو تھا، یہ وحدہ لا شریک، اس کے بعد تیرے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد تمہارے اخلاق کریمہ کی بات کی جائے گی کہ تو نے اپنے اخلاق سے کسی کا دل دکھایا ہے یا نہیں دکھایا. ہمارے اندر تو بس آج ہمارا معاملہ ایسا ہو چکا ہے، ہمارے بوڑھے ہو، جوان ہو، بچے ہو، ہر ایک کا معاملہ ایسا ہو چکا ہے. صحیح بول رہا ہوں، بہت افسوس ہوتا ہے اس بات پر، ایسا معاملہ ہو چکا ہے کہ ہم قرآن پڑھنے کے بجائے، احادیث کا تلاوت کرنے کے بجائے، احادیث کو ہم صحیح سے پڑھنے کے بجائے کیا کرتے ہیں، دن بھر واٹس ایپ پر ایک دوسرے کو گالیاں دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ گمراہ ہو گیا، یہ کافر ہو گیا. ایسا محسوس ہوتا ہے کہ گمراہی اور کفر کی کھیتی ہم لوگوں نے لگا کر رکھی ہے کہ جب چاہو پیٹ دو اور جب چاہے کاٹ. خدا کے واسطے اپنے سر و دماغ کو ایسا نہ بناؤ. اگر کوئی سنی ہے تو اپنے سینے سے لگاؤ. اگر کوئی باتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین اسلام اور اللہ کی وحدانیت کو قبول کرنے والا ہے تو اس کو اپنے سینے سے لگانا بہت ضروری ہے، چاہے وہ نقشبندی ہو، چاہے وہ سہروردی ہو، چاہے وہ اشرفی ہو، رضوی ہو، چشتی ہو، قادری ہو، کوئی بھی ہو، سنی ہونا چاہیے. اگر سنی نہیں ہے تو ہمارا ہے. یہ نہیں کہ ہمارے پیر یہ ہو گئے تو یہی حق ہے، باقی سب غلط. اگر میں اشرفی ہوں تو ہمیں یہ حق نہیں بنتا کہ ہم اشرفی ہی صحیح ہے، باقی سب غلط. کوئی رضوی ہے تو اس کو یہ حق نہیں بنتا کہ رضوی ہی صحیح ہے، باقی سب غلط.
ٹپنی شروع ہوگی۔ تو یہ روزہ بھی جو ہے نا روزہ، یہ روزہ جو ہے ان چیزوں کو بھی ختم کرنے کے لیے آیا ہے۔ یعنی ہمارے ذہن و دماغ میں جو غلط خیالات آ رہے ہیں، ان غلط خیالات کو دور کرنے کا نام جب انسان روزہ رکھ لیتا ہے، تو اس روزے سے بھی اگر انسان کے ذہن و دماغ کے غلط خیالات دور ہو جاتے ہیں تب روزہ دوبارہ قبول ہوتا ہے۔ لیکن ہم پڑے ہوئے ایسے گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں، اس کے بعد سوچتے ہیں کہ میرے باپ کی جنت ہے، بس چلے جاؤ، خرید کر رکھیے جنت خدا کے واسطے۔ اس طریقے سے خیالات اور اس طریقے کے نظریات کو دور کرو، کیونکہ آج ہمارا معاملہ ایسا ہے، اتحاد کا معاملہ ہے۔ اگر مسلمان مسلمان میں اتحاد نہ ہوا، اسلام اسلام میں اتحاد نہ ہوا، اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہابیوں سے ہم اتحاد کر رہے ہیں، یہ مطلب نہ سمجھنا۔ مسلمان وہابی مسلمان ہی نہیں، اس لیے میں مسلمان کہہ رہا ہوں۔ مسلمان مسلمان میں اتحاد کا مطلب یہ ہے کہ وہابی مسلمان ہی نہیں ہے، اس لیے میں مسلمان مسلمان میں اتحاد کا مطلب یہ ہے کہ سنی جتنے بھی مسلمان ہیں اس میں اتحاد کی ضرورت ہے۔ اگر اس میں اتحاد نہ ہوا تو آج جس طرح ہم چھوٹے موٹے رہ کر بن گئے ہیں نا، کل ہم پر بہت بڑا ظلم کیا جائے۔ آج ہمارے بچوں کو اٹھایا جا رہا ہے، کل ہماری عورتوں پر ظلم کیا جائے گا، کل ہمارے مردوں پہ ظلم کیا جائے گا۔ آج اگر ہم اتحاد کے ساتھ نہیں رہے، ایک دوسرے کو لے کر کے نہیں چلے، تو پھر خطر، ہم کامیاب نہیں ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم پر رمضان مبارک لا کر کے احسان کیا ہے مسلمان، کہ جو تم گناہ پہلے کر چکے ہو، آج بھی وقت ہے کہ اس گناہوں سے توبہ کر کے اللہ کی بارگاہ میں جھکو، تاکہ اللہ تمہیں مقام و مرتبہ عطا فرمائے۔ یہ ایک چیز۔ تیسری چیز یہ ہے، آخری بات میں کہہ کر، تیسری چیز یہ ہے کہ جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو روزے میں ہرگز ہرگز حرام چیزوں کا سیون نہ کریں، کھانا نہ کھائیں۔ دیکھیں اگر ہم پانی سے بھی پی رہے ہیں تو پانی پینا، کیونکہ روزہ ایک حلال چیز ہے، اس میں اگر حرام ملا دیں گے تو جس طرح پانی اور آگ ایک دوسرے کے دشمن، ویسے ہی حلال اور حرام ایک دوسرے کے دشمن۔ تو اگر روزہ حلال ہم نے رکھا، حرام چیز کا سیون کر لیا، پیٹ میں آگ بھر گیا، ایک تو پہلے پیٹ خالی تھا، کچھ بھی نہیں تھا، آگ کو بھرتے گئے، تو اب کیا ہو جائے گا؟ روزہ ہمارا صحیح ہوگا؟ نہیں ہوگا۔ اس روزے سے اپنی زبان کی پابندی کرو، جو کہ زبان ایک ایسی چیز ہے کہ انسان اس سے کامیاب بھی ہوتا ہے اور برباد بھی ہوتا ہے۔ اگر آپ کی زبان اچھی رہے گی تو آپ کامیاب ہوگی، اگر آپ کی زبان خراب ہو گئی تو آپ کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تو یہ جو رمضان ہے ہمارے لیے بہت برکتوں والا مہینہ ہے، تاکہ ہم انسان اس رمضان المبارک میں اچھے سے تربیت کو لے کر کے آپ ہر اعتبار سے چلے، تاکہ اللہ ہمیں کامیابی اور کامرانی کی منزل طے فرمائے۔ مولا کریم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تعالیٰ ہم تمام کو رمضان المبارک کا صحیح ذائقہ نصیب فرمائے، اور ہم تمام کو ہمیشہ سچا پکا عاشق رسول بنائے، اور ہمیشہ روزوں کی برکت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔